अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि अलैहि वबरकातहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कुफ़ार मक्का ने इस्लाम की दावत को रोकने के लिए क्या कोशिशें की। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को इस्लाम लाने के बाद क्या तकलीफ़ें दी गईं और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कैसे कमज़ोर मुसलमानों की मदद करते थे। ज़रूर इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इसके साथ साथ ये भी बताते चलें कि हमने पूरी कोशिश की है कि आपको ऑथेंटिक वाक़यात बताएं, लेकिन अगर आपको कोई बात ठीक नहीं लगती तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर इस्लाह करें। जब तबलीग इस्लाम को रोकने की सब कोशिशें नाकाम हो गईं तो कुरैश मुसलमानों पर, ख़ास तौर पर कमज़ोर मुसलमान और ग़ुलामों पर जुल्म व सितम करने लगे, क्योंकि उनकी हिफाजत के लिए कोई नहीं था और ना वो किसी कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। ऐसा करने के पीछे कुरैश के कुछ मकासद थे। एक ये कि वो अपने दीन इस्लाम को छोड़ दें और दूसरे मुसलमान जो अपने कबीले वालों की हिफाजत में हैं उनको देख कर डर जाएं। और हकीकत में कुरैश को अपना गुस्सा निकालना था। ये मकसद नहीं बल्कि जुल्म व सितम की ख़ास वजह थी। एक मौके पर हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, मुसलमानों की पहली जमात जिन्होंने सबके सामने इस्लाम कबूल किया 7 लोगों पर मुश्तमिल थी, जिनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत अम्मार की वालदा हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत मिक़दाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शामिल हैं। अल्लाह ताला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत आपके चचा अबू तालिब के ज़रिए फ़रमाई। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हिफाजत उनके कबीले के लोगों के ज़रिए, और इन 7 में से बाकी को कुरैश ने लोहे के ज़र्रे पहनाए और तपती धूप में ले गए। अल्लाह ताला से मोहब्बत और ईमान पर जमे होने के बाद भी इन सख्त हालात में ये हज़रात वही करते जो कुरैश कहते, यहाँ तक कि शिर्क के कलमात कहने पड़ते, सिवाय हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के, जिनके नज़दीक कुफ़र के कलमात कहने से ज़्यादा आसान अपनी ज़िंदगी अल्लाह ताला के लिए कुर्बान करना था। जबकि कुरैश का ये हाल था कि अगर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जुल्म व सितम से वफ़ात पा जाते तब भी अफसोस नहीं करते। कुरैश ने हज़रत बिलाल को मक्का के बच्चों के हवाले कर दिया, जो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को घुमाते, लेकिन आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सिर्फ़ अहद अहद ही कहते रहते। मतलब अल्लाह ताला एक हैं और अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। इन मज़ालिम की एक वजह ये थी कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हिफाजत के लिए कोई कबीला और ख़ानदान नहीं था। आपको बिल्कुल अहमियत नहीं दी जाती थी। कुरैश के लिए आपकी ज़िंदगी का मकसद दिन रात सिर्फ़ आका की खिदमत और फर्माबरदारी करना था, और ऐसी ज़िंदगी गुजारें जैसे मवेशी कभी बेचे जाएं और कभी ख़रीदे। और अहम मामलात में हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की राय एक अजीब बात समझी जाती थी। अपने तर्ज़ ज़िंदगी में तब्दीली के खौफ से कुरैश को हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और बाकी ग़ुलामों के इस्लाम कबूल करने पर बहुत गुस्सा और गज़ब आ गया। इस्लाम के बहुत से मुखालफीन का कहना था कि कमज़ोर इसलिए इस्लाम कबूल कर रहे हैं ताकि मक्का में इनकी हैसियत बढ़ जाए, लेकिन हकीकत में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम इनके दिल की गहराइयों तक पहुंच गया था, और इस ईमान की हिफाजत के लिए वो अपनी ज़िंदगी तक कुर्बान करने के लिए तैयार थे। ये सोचने की बात है
کہ اسلام قبول کرنے کے بعد مکہ میں غلاموں کی عزت کیسے بڑھ گئی تھی۔ غلاموں کو قبیلے کے سرداروں کی دعوتوں میں شرکت کے پیغام تو نہیں بھیجے گئے تھے، بلکہ غلاموں پر ظلم کیا جاتا، انہیں کوڑے مارے جاتے، ریگستان کی گرم مٹی پر لٹایا جاتا اور بھاری پتھروں سے کچلا جاتا۔ ایک دن جب امیہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سزا دے رہا تھا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیہ کے پاس آئے اور فرمایا، اس کمزور انسان کے بارے میں تمہیں اللہ سے ڈر نہیں لگتا؟ کب تک تم اسے اسی طرح ستاتے رہو گے؟ امیہ نے کہا، آپ ہی ہیں جنہوں نے اسے بے دین کر دیا ہے، تو آپ اسے اس حالت سے بچا لیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ٹھیک ہے، میرے پاس ایک سیاہ غلام ہے جو بلال سے زیادہ طاقتور ہے اور تمہارے مذہب پر ثابت قدم ہے، بلال کے بدلے اسے لے لو۔ امیہ نے یہ پیشکش قبول کر لی، اور اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کر دیا۔ لیکن دوسری روایتوں کے مطابق حضرت ابو بکر صدیق نے 7 یا 40 اواقین دے کر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خریدا تھا۔ کہتے ہیں نا کہ ہر مشکل اور امتحان کے بعد آسانی ہے۔ قریش کی بے رحم اور ظالمانہ سزاؤں کے بعد نہ صرف حضرت بلال کو حضرت ابو بکر صدیق جیسے مہربان نے خریدا، بلکہ حضرت بلال کو آزاد بھی کر دیا۔ پھر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی اسلام کے لیے وقف کر دی۔ اسی طرح تمام اصحاب رسول میں حضرت بلال کا رتبہ بیان کرتے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ابو بکر ہمارے سردار ہیں اور انہوں نے ہمارے دوسرے سردار یعنی حضرت بلال کو آزاد کیا۔ غریب مسلمانوں پر کفار کے بڑھتے ہوئے مظالم سے بچنے کے لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں خریدتے اور آزاد کر دیتے۔ وہ مسلمان جنہیں حضرت ابو بکر نے آزاد کیا، ان کے نام یہ ہیں: حضرت عامر بن فریرہ جو غزوہ بدر اور غزوہ احد میں بھی شریک تھے، ام عبیس رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت نادیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کی بیٹی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی باندی جب حضرت عمر مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے لیے بہت شفیق اور مہربان تھے۔ قرآن شریف میں غلاموں کو آزاد کرنے کے احکام اور ثواب کی آیتوں کے نزول سے پہلے ہی آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مال و دولت کا بڑا حصہ اسی کام میں خرچ کیا۔ ایسا کرنے پر کفار مکہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا مذاق اڑاتے تھے اور مال و دولت کا ضیاع کرنا سمجھتے تھے، یہاں تک کہ حضرت ابو بکر صدیق کے والد جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ بھی آپ کو روکنے کی کوشش کرتے اور فرماتے، میرے بیٹے، میں دیکھتا ہوں کہ آپ کمزور غلام آزاد کرتے ہیں، اگر آپ کو یہی کرنا ہے تو کم از کم طاقتور لوگوں کو آزاد کرنا چاہیے تاکہ وہ آپ کی حفاظت اور آپ کا دفاع کر سکیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ابا جان، میں یہ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب مسلمانوں کو اپنا بھائی سمجھتے تھے اور آپ کے لیے تمام کافر بھی ایک مسلمان غلام کے برابر بھی نہ تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی عظیم الشان شخصیت کے لیے قرآن شریف کی سورہ لیل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس کا مفہوم کچھ یہ ہے، اب جس کسی نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں مال دیا اور تقوی اختیار کیا اور سب سے اچھی بات کو دل سے مانا، تو ہم اس کو آرام کی منزل تک پہنچانے کی تیاری کرا دیں گے۔
رہا وہ شخص جس نے بخل سے کام لیا اور اللہ سے بے نیازی اختیار کی اور سب سے اچھی بات کو جھٹلایا، تو ہم اس کو تکلیف کی منزل تک پہنچانے کی تیاری کرا دیں گے۔ اور جب ایسا شخص تباہی کے گڑھے میں گرے گا تو اس کا مال اس کے کچھ کام نہیں آئے گا۔ یہ سچ ہے کہ راستہ بتلا دینا ہمارے ذمے ہے، اور یہ بھی سچ ہے کہ آخرت اور دنیا دونوں ہمارے قبضے میں ہیں۔ لہٰذا ہم نے تمہیں ایک بھڑکتی ہوئی آگ سے خبردار کر دیا ہے۔ اس آگ میں کوئی اور نہیں، وہی بدبخت داخل ہوگا جس نے حق کو جھٹلایا اور منہ موڑا، اور اس سے ایسے پرہیزگار شخص کو دور رکھا جائے گا جو اپنا مال پاکیزگی حاصل کرنے کے لیے اللہ کے راستے میں دیتا ہے، حالانکہ اس پر کسی کا کوئی احسان نہیں تھا جس کا بدلہ دیا جاتا۔ البتہ وہ صرف اپنے اس پروردگار کی خوشنودی چاہتا ہے جس کی شان سب سے اونچی ہے۔ یقین رکھو ایسا شخص عنقریب خوش ہو جائے گا۔ تو دوستو، ایسے حالات میں جہاں مسلمان دشمنوں کے ہاتھوں مستقل ظلم و ستم کا شکار ہوں اور شہید کیے جا رہے ہوں، تو یقیناً مسلمانوں کو اتحاد پیدا کرنے کے لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے کردار اور عمل کو اختیار کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسروں تک بھی سیرت صحابہ کرام پہنچے۔ مستقبل میں مزید اصحاب رسول کے بارے میں جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔